بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. ویلکم بیک ٹو مائی چینل علی فارمیسی لائف لائن میں. سو ویورس, آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں پین آئل, جو آپ کے جو ہے یہ آئل ہے, یہ آپ کے کسی بھی جو ہے یہ پین کلر ہے اور کسی بھی درد کو جو ہے آپ کو آرام پہنچاتا ہے. کسی بھی درد میں آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. آپ سے ریکویسٹ ہے ویورس, اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیں, بیل آئکن کے بٹن کا ضرور پریس کر دیا کریں کیونکہ آنے والی ایسی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. اگر آپ کو بیک پین ہے تو آپ اس پہ اس کا استعمال کر سکتے ہیں بیک میں, اور اگر آپ کو کسی بھی طرح کا درد ہے آپ کے پیٹ میں ہے تو آپ اس کو پیٹ پہ یا بیلی بٹن پہ اس کے جو ہے ہلکی ہلکی مالش کر سکتے ہیں. اس کے اسے لگانے سے آپ کو جو ہے افیکٹو ہو سکتا ہے, اچھا افیکٹو آپ کو مل سکتا ہے. اس کے علاوہ جو یہ آپ کو تھکن ہوتی ہے, آپ کو چلنے میں مسئلہ ہے, آپ کو کسی بھی طرح کا جوائنٹس پین ہے, تو اس کے لیے آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. یہ آئل جو ہے آپ نے اس کی جہاں بھی آپ کو پین ہو اس جگہ پر آپ نے ہلکی سی جو ہے اس کو رات کے ٹائم اس کو لگانا ہے, اور لگانے کے بعد آپ نے اس کو جو ہے ڈھانپ لینا ہے, یعنی کہ آپ کو جو ہے ہوا نہ لگے, ٹھنڈ نہ محسوس ہو. تو یہ لگا یعنی سونے سے پہلے قبل آپ لگائیں گے تو آپ ریسٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو آپ کی جو ہے بیک بون بہت اچھا آپ کو ریلیف دیتی ہے اس, کیونکہ یہ درد آپ کے ختم کر دیتا ہے. آپ کے شولڈر پین ہوتا ہے اس سے بھی آپ کو درد میں جو ہے آسانی ہوتی ہے. یہ آپ کے لیے بہت بہترین ہے آئل. آپ کے سر میں درد ہے تو ہلکا سا اس کو آپ سائڈ میں رب کر سکتے ہیں, لگا سکتے ہیں بالکل لائٹ سا, اور کیونکہ یہ ہربس سے بنا ہوا ہے تو یہ اس کے نقصانات نہیں ہوتے, کیونکہ یہ جڑی بوٹیوں سے بنا ہوا ہے, ہوم ریمیڈیز سے. آپ سے ریکویسٹ ہے ویورس کہ ہماری ویڈیو پسند آئے تو ضرور جو ہے آپ سبسکرائب کر دیا کریں, کمنٹس کر کے بھی پوچھ سکتے ہیں. آپ کے ہر طرح کے درد کو ریلیف دیتا ہے, جوائنٹس پین, بیک پین, شولڈر پین, نی پین, فنگرز, آپ کی کوئی بھی جگہ ہے اس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. جیسے آپ کو اچھا لگے ویسے آپ استعمال کریں, ڈاکٹر سے رجوع کر لیں. مزید معلومات کے لیے آپ جو ڈاکٹر آپ کو ریکمینڈ کریں ویسے استعمال کریں, لیکن آئل آپ کو نقصان نہیں دیتا تو اس کا آپ استعمال کر سکتے ہیں صرف ایکسٹرنل یوز کے لیے. اوکے, اللہ حافظ, تھینکس فار واچنگ.